میں عقیدے والا بندہ جملہ دینا چاہنا، محمود غزنوی، حضرت جی شاہ جی قبلہ، شاہ جی قبلہ، بس تہاڈی نظر عنایت، میں اکھاں بند وی کر گیا نا، افتخار نو یاد کردے رہنگے، گل میں ایسی سنا لگا، وقت دا بادشاہ، میں تینوں دسا ریاست مدینہ کس کو کہتے ہیں، سبحان اللہ، میری ڈیری روٹری مینوں پتہ، میں کسی دی مخالفت نہیں کر رہا، بڑا سلجھایا بندہ اس معاملے، لیکن توجہ رکھنا، محمود غزنوی اپنی سیٹ تے بیٹھا ہے، سجے کھبے سارے وزیر، اچانک محمود غزنوی اٹھ کے کہندا ہے، تہاڈے جو کوئی بندہ ایسا ہے جیڑا مینوں حضرت خضر دی زیارت کروائے، شاہ جی جے تے علم سننے والے لوگ ہوئے تو سبحان اللہ، تے جے ویسے ہی ہونا انصاف ہو جائے گا میری گل دے نال، محمود غزنوی کہندے ہیں جن واسطے علامہ اقبال نے لکھیا ہے، ایک حصہ میں کھڑے ہوئے محمود و یاد، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز، اس یاد کی اور محمود کی بات کر رہا ہوں، انہوں نے کہا تہاڈے کو بندہ ایسا ہے جڑا حضرت خضر دی زیارت کروائے، ایک بابا کھڑا ہو گیا، لباس پرانا، چہرے تے مٹی، بال بکھرے، غربت دا ماریا بابا، انہوں نے کہا بادشاہ میں کرواواں گا، بادشاہ کہندا مینوں کی کرنا پئے گا، کرنا دریا کے کنارے کلی پا اتنے چلی رکھ، اے وظیفہ 6 مہینے کر، تینوں زیارت میں کروا دیاں گا، انہیں کہا بابا جی اوکھا کام ہے، تخت کیسے چھوڑوں، عوام کی خدمت کون کرے گا، ریاست مدینہ کیسے چلے گی، میں کوئی اپنے لیے بیٹھا ہوں، میں تو حضور کی محبت میں مخلوق خدا کی خدمت کرنے والا بیٹھا ہوں، بابا جی کو اور طریقہ دسو، انہیں کہا ساڈے نال سودا کر، سودا کیا ہے، 6 مہینے دا لنگر میرے بالاں نوں توں دے، وظیفہ میں کراں گا، زیارت تینوں حضرت خضر دی ہو جائے گی، سبحان اللہ، شاہ صاحب قبلہ، قبلہ سنی صاحب، میں نام تو واقف نہیں، لیکن ایک وری آنکھوں میں اشارے ہو گئے، تم ہمارے ہم تمہارے ہو گئے، میری موت آ جائے گی اگر جملہ نہیں سنو گے، تے میں تھوڑے تھلے ڈگ پاؤں گا، میری وضاحت، میری محنت رہ جانی جانی چاہیے، توجہ رکھنا، بادشاہ نے کہا گل منظور ہے، 6 مہینے دا راشن دے گھر پہنچایا، بابے اور دریا کے کنارے، 6 مہینے گزرے، انہوں نے کہا بابے نو بلاؤ، بابا جی آگے، بابا جی زیارت کرواؤ، انہوں نے کہا نہیں نہیں زیارت میں تمہیں کروا چھڑتا، جڑی رات گزری ہے نا، وظیفہ تھوڑا جہا اگے پیچھے ہو گیا ہے، 6 مہینے ہور لگن گئے، انہوں نے کہا ہن کی کراں جناب، انہوں نے کہا 6 مہینے تا راشن میرے گھر پہنچاؤ، ہور بال رج کے روٹی کھان گے، جناب میں زیارت کروا دیاں گا، وظیفہ میں کراں گا، انہوں نے کہا گل منظور، 6 مہینے تا ہور لنگر کر، بابے اور اتنے دریا کے کنارے، 6 مہینے گزر گئے، بادشاہ کہ بلاؤ بابے نو، بابا جی آ گئے، بابا جی زیارت کرواؤ، انہیں کہا کہ دی کس دی زیارت، انہیں کہا حضرت خضر علیہ السلام دی، کہندا او کون ہے، انہیں کہا بابا جی مذاق کیتا میرے نال، اچانک ایک وزیر اٹھا، انہیں کہا بادشاہ چھری پھیر، بگدا چلا، کٹ دے سن زمین تے، بوٹی بوٹی کر، انہیں تینوں مذاق کیتا ہے، ایک بابا جی درمیان چوٹھے، انہوں نے کہا بالکل بادشاہ اس بندے دی گل ٹھیک ہے، انہوں چھوڑی پھیر دے، اچانک دوسرا وزیر اٹھا، انہوں نے کہا نانا بادشاہ چھوڑی نہ پھیرنا، انہوں نے کہا کی کرا، انہوں نے کہا انہوں کتے آگے پا، کتے انہوں نوچن گے، بوٹی بوٹی ہوئے گئی، چیخاں دنیا سنے گی، عالم چیخے سنے گا، انہوں مزا آ جائے گا، کس طریقے نہ بادشاہ نے مزا کیتا ہے، وہی بابا جی پھر اٹھے، انہوں نے کہا بالکل گل ٹھیک ہے، کتے آگے پا، تیسرا بندہ اٹھیا، انہوں نے کہا بادشاہ نہ چھری پھیر، نہ کتے آگے پا، معافی نہیں دے چھڑدا، او بابا جی پھر کھڑے ہو گئے، پتر میں معافی دیتی ہے، معافی نہیں دے چھڑدا، او بابا جی پھر اٹھے، انہوں نے کہا بادشاہ نہ چھری پھیر نہ کتے آگے پا، معاف کر دے، انہوں نے کہا بابا مینوں یہ دس، چھری پھیرا فیل میرا ہے، کتے آگے پاواں فیل میرا، میں بادشاہ معافی دیاں، میرے من دی مرضی، تسی کون ہو، بادشاہ کہتا مینوں نہ پوچھ میں کون ہاں، تینوں میں نہ دساں، یہ بندے تین کون نے، لو جی ڈس کے آ لو، میری میرا مقصد پورا ہو جائے گا اگر جملہ سنو گے، توجہ رکھنا، انہوں نے کہا بادشاہ میں دسا یہ ترے کون نے، یہ تین کون ہے، یہ تھری شخص کون ہے، انہوں نے کہا جی دسو بابا، انہوں نے کہا اے جنے آکھے نا چھری پھیر، خود بھی قاتل حیدر وشیر، حیدر وزیر، ادا ابا بھی قاتل، ادا دادا بھی قاتل، انہوں نے آکھے جنے آکھے کتے آگے پا، انہوں نے کہا تینوں نہیں پتا کون ہے، انہوں نے کہا نہیں، انہوں نے کہا خود بھی کتے لڑا ہے، یہ دبا بھی کتے اندر ڈا ہوئے، یہ دادا بھی، تو انہیں کہا جنہیں آخیا معاف کر دے، انہوں نے کہا تینوں نہیں پتا کون ہے، 12 سال تیرے دربار سے نوکری کی تھی آزاد نے، پوچھیے نہیں کون ہے، انہوں نے کہا نہیں، انہوں نے کہا یہ آل نبی ہے، سبحان یہ اولاد علی ہے، توجہ بادشاہ ہاتھ بن کے ایاز سے پوچھتا ہے، ایاز تم سید ہو، آواز آئی چپ، تینوں پتا نہیں زہرا دے لکرا، تینوں پتا نہیں زہرا دے لکرا، جب آج میں کرنا چاہتا ہے ہاتھ نیچے نہیں ہاتھ ملا کر کے بول، تینوں پتا نہیں سیدہ سیبہ طاہرہ مفکرہ مفسرہ کاریہ امینہ صدیقہ علیمہ جناب زہرا
تینو پتا نہیں سہارا دے پتا نہیں سہارا پتا نہیں سہارا دے سہارا سیداں پیار کر لو ربے کعبہ دی عزت دی قسم ہے حسین حسین کرنا سیکھ لو میرے تو بڑا سنی بھی کوئی نہیں اے گل یاد رکھا جے چوری کھان والا مجنو نہیں میری تعریف جا کے شاہ کولو پوچھی شاہ کوٹو جا کے توجہ رکھ میں کہنا کی چاہنا میں پیو دادے تو کیسا سننی ہاں کیسی محبت والا سننی ہاں سید دے قدمہ تے اترا کے محمود غزنوی نے پوچھا آیات اے بابا کون ہے میں نے کہا بابا اے توجہ نہ وے اے تے حضرت خضر ہے سبحان اللہ جیتا رہا زندہ باد نہیں نہیں سارے بولو سارے ایک باری دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری کیمرامین بھائی اس بندے کی نبض چیک کر جو علی کو حق مانتا ہے علی حق علی حق علی حق علی حق علی حق علی حق بیٹا آپ بھی بولو جنہوں نے وردیاں پہن رکھی ہیں چمن غلامان رسول کی غلام ہو تو بولو یا چہر چہر لگا رکھا ہے ہاتھوں کے بول علی حق علی حق علی حق علی آخری دو جملے کلام لمبا ہے آخری دو جملے اس کے بعد آزم بھائی کے بعد پڑھیں گے خدا کے اس جہان میں حسین سا کوئی نہیں اس کلام دا آخری کلام کلام بس اشعار نہیں پڑھ رہا عقیدہ دے رہا ہوں عقیدہ عقیدہ جی جی بعد میں پڑھوں گا جناب اس لیے پڑھوں گا کہ تسی جیسے سادہ ہو کیسی محبت میں تقسیم کر رہے ہو چادراں سادہ چادر میں اوپر کلمہ لکھا ہوا ہے اللہ کرے زندگی میں نصیب ہی موت کے بعد بھی نصیب ہو جائے انشاءاللہ